نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، سب سے پہلے تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لئے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں نازل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، ہم جو زندگی گزار رہے ہیں اس زندگی میں آزمائشوں سے دوچار ہونا یہ زندگی کا ایک اٹوٹ حصہ ہے. یہ آزمائشیں اور مصیبتیں جب انسانوں پہ آتی ہیں، یا تو مصیبتیں ان پہ عذاب بن کے آتی ہیں یا یہ مصیبتیں ان کے درجات کی بلندی، ان کے گناہوں کے کفارے کا ذریعہ بنتی ہیں. اگر انسان اپنی زندگی میں نیک اعمال کا پابند رہے، اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنائے رکھے، تو اللہ تعالی مختلف آزمائشوں سے اس کی حفاظت ضرور کرتے ہیں. شریعت نے کئی ایسے اعمال ہمیں بتائے کہ جن کے اگر ہم پابندی کر لیں تو اللہ تعالی آزمائشوں سے، مصیبتوں سے ہمیں نجات دلاتے ہیں.
آزمائشوں کے اترنے سے پہلے اللہ تعالی ہماری حفاظت کرتے ہیں یا آزمائشوں کے اتر جانے کے بعد اس آزمائشوں سے ہمیں بچا لیتے ہیں؟ معزز حاضرین، وہ اعمال جس کے ذریعے اللہ تعالی بندوں کی حفاظت کرتا ہے، دعاؤں کی پابندی، کثرت سے اللہ سے دعا کرنا، صدقہ و خیرات کرنا، استغفار و توبہ مسلسل پابندی سے کرتے رہنا، نماز کی پابندی کرنا، یہ وہ اعمال ہیں جن سے اللہ تعالی انسانوں کی مصیبتوں سے، مسلمانوں کی مصیبتوں سے بندوں کی حفاظت کرتا ہے، مسلمانوں کو بچاتا ہے. انہی جیسا ایک اور عمل ہے کہ جس سے اللہ تعالی ہمیں آنے والی مصیبتوں آزمائشوں سے محفوظ رکھ سکتا ہے، رکھتا ہے، کثرت الصلاۃ علی النبی، کہ ہم کثرت سے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام پر درود بھیجتے رہیں، کثرت سے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود کے نذرانے بھیجتے رہیں تو اللہ تعالی ہماری حفاظت کرے گا، اللہ تعالی ہمیں بچا لے گا. امام ترمذی کی روایت کردہ ایک حدیث ہے، عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی سے کہا، انی اکثر الصلاۃ علیک فکم اجعل لک من صلاتی. عبید کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی سے کہا کہ یا رسول اللہ، میں آپ پر کثرت سے درود بھیجا کرتا ہوں، کثرت سے درود پڑھا کرتا ہوں، تو میں اپنی دعاؤں کا کتنا حصہ درود کے لیے خاص کر کے رکھ دوں؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، ما شئت، تمہاری مرضی کی بات ہے، تم جتنا چاہے دعاؤں میں درود بھیج لو، تمہارے اپنے اختیار کی بات ہے. میں نے کہا، الربع، اپنی دعاؤں کا ایک چوتھائی حصہ درود کے لیے رکھ دوں؟ قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك. ٹھیک ہے، تمہاری مرضی، اگر تم مزید کر سکتے ہو تو یہ تمہارے لیے اور بہتر ہے. قلت فالنصف، تو میں نے کہا کہ اے اللہ کے نبی، میں دعاؤں کا آدھا حصہ درود کے لیے خاص کر دوں گا، آپ پر رحمت کی برکت کی دعائیں کرتا رہوں گا، درود پڑھتا رہوں گا. قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك. کہنے لگے کہ تمہاری مرضی، اگر مزید درود پڑھو گے تو وہ تمہارے لیے بہتری ہوگا. قلت فثلثین، اے اللہ کے نبی، میں آدھا نہیں بلکہ دو تہائی حصہ اپنی دعاؤں کا درود پڑھا کروں گا، باقی اپنی دعائیں کر لوں گا. اللہ کے نبی نے کہا کہ ما شئت فإن زدت فهو خير لك. دیکھو، تمہاری مرضی، اگر اور مزید بڑھاؤ گے، اور کثرت سے درود پڑھو گے تو تمہارا ہی فائدہ ہوگا. قلت اجعل لك صلاتي كلها. تب تو میں نے کہا کہ اے اللہ کے نبی، میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھاؤں، میں دعا کروں تو صرف درود ہی پڑھوں گا، صرف درود ہی پڑھوں گا، آپ پر رحمت کی دعائیں ہی کروں گا. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اذن تکف ہمک ویغفر لك ذمك. اگر تم یہ کر لو تو تمہارے جتنے مسائل ہیں، جتنے ٹینشن ہیں، جتنی فکر ہے، جتنی سوچ ہے، سب کے سب تمہاری طرف سے ادا ہو جائیں گے، وہ کافی ہو جائیں گے، تمہیں کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی. تکفی لک ہمک، تمہارے جتنے مسائل ہیں سب تمہارے بغیر کسی ٹینشن کے وہ ختم ہو جائیں گے. ویغفر لک ذنبک، اور تمہارے گناہوں کی معافی بھی ہو جائے گی، تمہارے گناہوں کی معافی بھی ہو جائے گی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے
ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا، جسے یہ پتا چلتا ہے کہ نبی کریم علیہ السلام پر کثرت درود، آپ پر اٹھتے بیٹھتے درود بھیجنا، آپ پر رحمتوں کی دعائیں کرنا، دعاؤں میں درود کی کثرت رکھنا، یہ ہمارے تمام مسائل کا حل ہے، یہ ہمارے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ ہے. ابن عطاء اللہ اسکندرانی اسکندری رحمہ اللہ کہتے ہیں، من فاته كثرة الصيام والقيام فليشغل نفسه بالصلاة على رسول الله، کہتے ہیں کہ جو بہت زیادہ روزے نہیں رکھ سکتا، جو بہت زیادہ لمبا لمبا راتوں کو قیام اللیل نہیں کر سکتا، تہجد نہیں پڑھ سکتا، تو وہ کثرت سے درود ضرور پڑھ لے، وہ کثرت سے درود ضرور پڑھ لے. فَإِنَّكَ لَوْ فَعَلْتَ فِي عُمْرِكَ كُلَّ الطَّاعَاتِ ثم صلى الله عليك صلاة واحدة رجحت تلك الصلاة الواحدة على كل ما عملته في عمرك من جميع الطاعات، لأنك تصلي على قدر وسعك، وهو سبحانه وتعالى يصلي على قدر ربوبيته، هذا إذا كانت صلاة واحدة، فكيف إذا صلى عليك عشرا بكل صلاة كما جاء في الحديث الصحيح. پھر کہنے لگے کہ دیکھو، تم اپنی زندگی بھر نیکیوں کے کام کرتے رہو گے، پھر تم اللہ، اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ تم پر ایک مرتبہ رحمت نازل کر دے، تو یہ ایک اللہ کی رحمت تمہاری نیکیوں سے کہیں زیادہ بھاری ہو جائے گی. زندگی بھر تم نے نیکیاں کی، بھلائی کے کام کیے، اس کا اجر و ثواب تمہارے حق میں لکھا جا رہا ہے، اس کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ تم پر ایک مرتبہ رحمت نازل کر دے، تو وہ ایک رحمت تمہاری اطاعتوں سے کہیں زیادہ بڑی ہے. تو کہتے ہیں کہ تم اپنی طاقت بھر نیکیاں کرو گے اور اللہ اپنی وسعت کے اعتبار سے رحمتیں نازل کرے گا، تو اس کی ایک رحمت کئی اطاعتوں پر بھاری ہو سکتی ہے، تو اس کا کیا حال ہوگا جو ایک مرتبہ اللہ کے نبی پر درود پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ درود نازل کرے، اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ رحمتیں نازل کرے. جیسا کہ صحیح حدیث میں ہے، من صلی علی واحدۃ صلی اللہ علیہ بہا عشرا، کہ جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھ لے اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ رحمتیں نازل کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی رحمتیں کسی بندے کو نصیب ہو جائیں، یہ اس کی خوش نصیبی ہے. تو کثرت سے نبی کریم علیہ السلام پر درود بھیجنا، نبی کریم علیہ السلام پر صلاۃ و سلام کے کلمات ادا کرنا، یاد رکھیں، ایک بہت بڑی نیکی ہے، مصیبتوں سے نجات کا ایک بہترین ذریعہ ہے، آزمائشوں سے نجات کا ایک بہترین ذریعہ ہے. سہل تستری رحمہ اللہ لکھتے ہیں، الصلاة علی النبی علیہ السلام من افضل العبادات بل افضل العبادات، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی پر درود بھیجنا یہ سب سے افضل عبادت ہے، اللہ کے نبی پر درود بھیجنا یہ سب سے افضل عبادت ہے. لِأَنَّ اللَّهَ تَوَلَّاهَا هُوَ وَمَلَائِكَتَهُ ثُمَّ لأن الله تولاه وملائكته ثم أمر المؤمنين وسائر العبادات ليست كذلك. کہتے ہیں کہ کیوں سب سے افضل ہے؟ کیونکہ خود اللہ تعالیٰ اپنے نبی پر رحمتیں نازل کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے نبی کی تعریف کرتے ہیں، تو بندوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی تعریف کرنے، ان پر درود و سلام بھیجنے کا حکم دیا ہے، اس لئے سب سے افضل عبادت ہے. اور ابن قیم رحمہ اللہ لکھتے ہیں، من اراد انشراح صدر وغفران الذنوب وتفریج الكروب وذهاب الهم فليكثر من الصلاة على النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہتے ہیں ابن قیم رحمہ اللہ، جو یہ چاہتا ہے کہ اس کے سینے کو شرح صدر حاصل ہو، اس کو اطمینان سکون حاصل ہو، اور جو یہ چاہتا ہے کہ اس کے گناہوں کی مغفرت ہو، اور جو یہ چاہتا ہے کہ اس کی مصیبتیں دور ہوں، مشکلات دور ہوں، اور جو یہ چاہتا ہے
کہ اس کو کوئی ٹینشن نہ لگے کوئی فکر نہ لگے سکون کی زندگی گزارے فَلْيُكْثِرْ مِنَ الصَّلَاةِ عَلَى النَّبِي تو اللہ کے نبی پر وہ کثرت سے درود بھیجتا رہے نبی کریم علیہ السلام پر کثرت سے وہ درود بھیجے تو معزز حاضرین ان اس حدیث اور مختلف اقوال علماء سے جس بات کا پتہ چلتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ بکثرت درود بھیجے نبی کریم علیہ السلام کا ذکر جب بھی آئے نبی کریم علیہ السلام پر کثرت سے درود بھیجتا رہے اللہ تعالیٰ اس کے لئے مکمل کافی ہیں اس کے ہر مصیبت کے لئے کافی ہیں اس کے ہر تکلیف کے لئے کافی ہیں اس کے ہر بیماری کے لئے کافی ہیں ہر اعتبار سے اللہ تعالیٰ اس کے لئے کافی ہیں مزید یہ کہ اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ کریں گے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف بھی کریں گے تو اس بات کا پتا چلا کہ کثرت درود مصیبتوں سے نجات کا ایک بہترین ذریعہ ہے یہ توشہ ہمیں تیار رکھنا چاہیے کہ اللہ نہ کرے کہیں پر کوئی مصیبت آ جائے کوئی آفت آ جائے کوئی آفت آنی ہو کوئی مصیبت آنی ہو کوئی پریشانی نازل ہونی ہو تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی حفاظت کر لیتے ہیں جو کثرت سے نبی کریم علیہ السلام پر درود بھیجتے رہیں تو معزز حاضرین کثرت درود بھی مصیبتوں سے نجات کا ایک بہترین ذریعہ ہے اور اسی اعتبار سے ایک اور عمل جس کے ذریعے بندہ اپنے آپ کو مصیبتوں سے نجات دلا سکتا ہے مصیبتوں سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے والدین کی اطاعت والدین کی فرما برداری والدین کو خوش رکھنا والدین سے بہتر سلوک کرنا ان کی سمع و طاعت کرنا ان کی خوشی کا خیال رکھنا انہیں کبھی نہ رولانا انہیں کبھی تکلیف نہ دینا یہ وہ اعمال ہیں کہ جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ آئی مصیبتوں کو ٹال دیتے ہیں مصیبتوں سے بندوں کی حفاظت کر لیتے ہیں اور یہی وہ والدین ہیں جو جب خوش ہو کر کے بندے سے اپنی اولاد سے اللہ کے دربار میں ہاتھ اٹھائیں تو اللہ تعالیٰ ان کے ہاتھوں کو بھی خالی ہاتھ لوٹاتے نہیں ہیں ان کے بیٹوں کے حق میں کی گئی دعاؤں کو اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں والدین کی اطاعت والدین کی فرما برداری مصیبتوں سے نجات کا ایک بہترین ذریعہ ہے ایک بڑا مشہور واقعہ ہے جس کو امام بخاری نے صحیح بخاری میں ذکر کیا آپ میں سے اکثروں نے سنا بھی ہوگا کہ پچھلے زمانے کا واقعہ ہے کہ کوئی تین ساتھی مل کے کہیں جا رہے تھے تیز بارش ہوئی جا کر کے کسی غار میں پناہ لی مقدر یہ تھا کہ جب وہ غار سے پناہ لے کر کے واپس نکلنے لگے تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک بڑی سے چٹان وزنی پتھر آ کر کے غار کے منہ کو بند کر چکا ہے اندر آنے جانے کا راستہ بند ہو چکا ہے مشہور واقعہ ہے اب ان لوگوں کو اپنی سوائے موت کے اور کوئی چارہ نظر نہیں آیا سوائے موت کے اور کوئی راہ نظر نہیں آئی کہ بس ان کے حق میں موت لکھیے اس چٹان کو ہٹانے کی طاقت نہیں ہے بہت بڑی چٹان ہے بڑا پتھر ہے ان لوگوں نے کہا کہ اب اگر کوئی چیز بچا سکتی ہے تو اللہ سے دعا اور نیک اعمال ہمیں بچا پائیں گے اللہ سے دعا اور نیک اعمال ہمیں بچا پائیں گے ان تینوں نے ایک دوسرے سے یہی کہا کہ ہم میں سے ہر کوئی کسی نیک عمل کا واسطہ دے کر اللہ سے دعا کرے تاکہ اللہ تعالی ہمیں یہاں سے نجات دے تینوں نے ایک ایک کر کے دعا کی ہوا ہے کہ اللہ تعالی نے ان کی دعائیں قبول کی اور اللہ تعالیٰ نے کسی ذریعے سے اس پتھر کو ہٹا دیا اور تینوں صحیح سلامت غار سے باہر نکل آئے ان تینوں نے جو دعائیں مانگی ان میں سے ایک دعا مانگنے والا یہ اللہ سے کہنے لگا کہ اے اللہ میں اپنے والدین کا بڑا فرما بردار تھا میرا طریقہ یہ تھا روزانہ کہ میرے والدین بڑے بزرگ تھے بوڑے ہو چکے تھے میں بکریوں کو چراتے ہوئے نکل جاتا پہاڑوں میں دور پھر شام کو واپس آتا آ کر کے بکریوں کا دودھ اپنے والدین کو پلاتا اور وہ سکون سے سو جاتے کہتے ہیں ایک مرتبہ میں اپنے بکریوں کو لے کر کے نکلا تاخیر ہو گئی پہنچنے میں واپس پہنچنے میں تاخیر ہو گئی واپس آ کے
بکریوں کا دودھ دوہ کر جب اپنے والدین کے پاس میں پہنچا تو دیکھتا ہوں کہ دونوں کی نیند لگ چکی ہے، دونوں سو چکے ہیں۔ تو بجائے اس کے کہ میں انہیں جگاؤں، مجھے محسوس ہوا کہ انہیں نیند میں ڈسٹرب نہیں کرنا چاہیے، ان کے نیند میں خلل مجھے نہیں ڈالنا چاہیے۔ تو کہتے ہیں کہ میں دودھ لے کر کے ان کے قدموں میں پہنچا، وہیں پر ٹہرا رہا۔ میرے بچے بھوکے پیاسے ہیں، وہ میرے قدموں کے پاس پہنچ گئے، وہ بھوک سے تڑپ رہے ہیں، وہ پیاس سے تڑپ رہے ہیں، اور میں والدین کے انتظار میں ہوں کہ والدین جاگ جائیں تو انہیں میں پلا دوں۔ یہ میرا ہمیشہ کا طریقہ رہا، روزانہ والدین کی میں ایسے ہی خدمت کرتا رہا، والدین کی میں ہمیشہ سموتاحت کرتا رہا۔ اے اللہ، اگر یہ والدین کی خدمت والا عمل، والدین کی فرما برداری والا عمل اگر تجھے پسند ہے تو اس عمل کا واسطہ میں دے کر تجھ سے دعا کرتا ہوں اے اللہ کہ تو اس عمل کے ذریعے اس آئی مصیبت کو مجھ سے ہٹا دے، اس آئی مصیبت کو اے اللہ تم اس سے ہٹا دے۔ ہوا یہ کہ اللہ تعالیٰ نے دعا بندے کی قبول کی اور اس پتھر کو وہاں سے ہٹا دیا اور تینوں باہر نکل گئے۔ علامہ ابن حجر رحمہ اللہ اور دوسرے جتنے شارحین حدیث ہیں اس حدیث کی شرح میں یہ فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ اپنے والدین کا فرما بردار ہو، ان کی اطاعت کرے، ان کو خوش کرے، انہیں کوئی تکلیف نہ پہنچائے، ان کی خدمت کرے، تو اللہ تعالیٰ آنے والی مصیبتوں سے اس کو بچا لیتا ہے، مصیبتوں سے اس کی پناہ کے اعمال ذریعہ بن جاتے ہیں۔ یہ خدمتیں، یہ والدین کی فرما برداری مصیبتوں سے نجات کا ذریعہ بنتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، جن کے والدین زندہ ہیں ان کے لیے یاد رکھے، جنت کے دروازے موجود ہیں، جنت کے حاصل کرنے کا ایک بہترین ذریعہ موجود ہے۔ خدمت کریں، اطاعت کریں، ان کی بات مانیں، کبھی ان کے خلاف ورزی نہ کریں، کبھی پلٹا کے جواب نہ دیں، کبھی ان سے بدتمیزی نہ کریں، کبھی ان سے بدسلوکی نہ کریں، ان کی بات قبول کریں، ان کی فرما برداری ہمیشہ اپنی عادت بنائے رکھیں۔ یہ آپ کی زندگی میں پتہ نہیں کب کام آ جائے، مصیبتوں سے نجات کا کب ذریعہ بن جائے، ہمیں نہیں پتہ۔ معزز حاضرین، یہ وہ ذخیرے ہیں، یہ وہ نیکیاں ہیں کہ بندہ اگر اس کو اپنی زندگی میں کر کے رکھ لے، اس کی عادت ڈال لے، تو اللہ تعالیٰ مصیبتوں سے نجات کے راستے اس کے لیے کھول دیتے ہیں، مصیبتوں سے نجات کے راستے اس کے لیے آسان کر دیتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، والدین کی فرما برداری بہت بڑی خدمت ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے مختلف آیتوں میں اپنی عبادت کے بعد اگر کسی چیز کا ذکر کیا ہے تو والدین کی اطاعت، والدین کی فرما برداری، والدین کے ساتھ حسن سلوک، اس کا بارہا ذکر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، یہ کچھ اعمال ہیں جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے کہ ان اعمال کو بندہ اگر کرتے رہے تو اللہ تعالیٰ بندوں کی مصیبتوں سے حفاظت کر لیتے ہیں، چاہے مصیبتیں آنے والی ہوں، چاہے مصیبتیں آ گئی ہوں، دونوں حالتوں میں اللہ تعالیٰ بندوں کی حفاظتیں کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان اعمال کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے جو ہماری دنیا و آخرت کی نجات کا ذریعہ بنے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، شریعت اسلامیہ میں ایسے بہت سے اعمال بیان کیے گئے ہیں کہ جن اعمال کی پابندی اگر بندہ کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کی مکمل حفاظت کر لیتے ہیں، مصیبتوں سے اسے بچا لیتے ہیں۔ انہی میں سے ایک عمل اچھے اخلاق، کہ بندہ اس کی زبان اچھی ہو، اس کے معاملات اچھے ہوں، اس کے اخلاق اچھے ہوں، وہ دوسروں سے بہتر معاملہ کرے، مددگار ہو، دوسروں کے کام میں آئے،
ایسے اخلاق والوں کے اللہ تعالی حفاظت کرتے ہیں، ایسے اخلاق والوں کے اللہ تعالی حفاظت کرتے ہیں. معزز حضرین، صحیح بخاری مسلم کی حدیث ہے، نبی کریم علیہ السلام پر جب وحی کی ابتدا ہوئی، جبریل علیہ السلام جب وحی لانے لگے، اللہ کے نبی نے جبریل کو دیکھا تو پریشان ہو گئے، واپس لوٹے، سب سے پہلی وحی نازل ہونے کے بعد اتنے گھبرائے ہوئے تھے، اتنے پریشان تھے کہ آپ گھر پہنچتے ہی خدیجہ سے کہنے لگے کہ مجھے اڑا دو، مجھے اڑا دو، اڑ کر کے لیٹ گئے. جب جا کر کے آپ کو کچھ سکون ہوا، آپ کا ڈر کچھ کم ہوا، آپ کی حیرت کچھ کم ہوئی، تو خدیجہ رضی اللہ عنہ نے اللہ کے نبی سے پوچھا کہ بتائیں ماجرا کیا ہے، کیا بات ہے، کیا ہوا. اللہ کے نبی نے اپنی چہیتی بیوی خدیجہ رضی اللہ عنہ سے پورا واقعہ بیان کیا کہ میں غار میں تھا، ایک آدمی آیا، ایک شخص آیا، اس نے آ کر کے مجھ سے کچھ پڑھنے کہا، میں پڑھ نہیں سکتا تھا، اس نے بڑی زور سے مجھے بھینچا، ایک سے دو تین مرتبہ ہوا، پھر اس نے یہ سورت مجھ پہ نازل کر دی، اقرا بسم ربک الذی خلق، یہ کچھ باتیں اس نے مجھے پڑھا دیں. اب مجھے اپنے آپ پہ ڈر لگا ہے کہ کہیں میں ہلاک نہ ہو جاؤں، کہیں وہ مجھے مار نہ دے، مجھے اپنے آپ پہ ڈر لگنے لگا ہے، مجھے خوف ہے، مجھے ڈر ہے. تو خدیجہ رضی اللہ عنہ نے اللہ کے نبی کو خطاب کرتے ہوئے جو بات کہی وہ بڑی پتے کی بات تھی. کہنے لگی قسم اللہ کی ایسے کبھی نہیں ہوگا، اللہ کی قسم کبھی آپ کو نقصان نہیں پہنچے گا. کیوں؟ کہنے لگی انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتکسب المعدوم وتقر الضیف وتقر الضیف وتعین على نوائب الحق. آپ کس لیے ہلاک نہیں ہوں گے؟ آپ کو ڈر کیوں لگا ہے؟ آپ کو ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ کے اندر ایسے اخلاق ہیں، آپ ایسے صفات کے حامل ہیں، آپ ایسے معاملات کرتے ہیں کہ ایسے آدمی کو کبھی ڈرنا نہیں چاہیے، کبھی ہلاک نہیں ہوگا، کبھی نقصان میں نہیں رہے گا. آپ رشتوں کو جوڑا کرتے ہیں، آپ رشتوں کو جوڑتے ہیں، اور آپ کی صفت یہ ہے کہ آپ دوسروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، آپ دوسروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، اور آپ جو کمانے والا نہ ہو تو اس کی آپ مدد کرتے ہیں، جس کے پاس کچھ نہ ہو اس کو آپ دیا کرتے ہیں. اور آپ کی یہ صفت ہے کہ آپ مہمان نواز ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں، اور مصیبتوں میں لوگوں کی مدد آتے ہیں، لوگوں کے کام آتے ہیں. یہ آپ کی صفات ہیں، یہ آپ کی صفات ہیں. کہتی ہیں کلا واللہ، قسم اللہ کی آپ کبھی ہلاک نہیں ہوں گے، آپ کو کبھی نقصان نہیں ہوگا. یہ ایک ایسا یقین ہے، ایک ایسا ایمان ہے کہ جس کے ذریعے خدیجہ رضی اللہ عنہ نے اللہ کے نبی کو تسلی دی، اطمینان دلایا، یقین دلایا کہ جس کے اندر یہ اخلاق ہو اللہ تعالیٰ اس کو نقصان سے محفوظ کر لیتے ہیں، کبھی وہ نقصان نہیں اٹھاتا، کبھی وہ تکلیف میں نہیں جاتا، کبھی ہلاک و برباد نہیں ہوتا. امام نووی رحمہ اللہ اس حدیث کی شرح میں لکھتے ہیں قال العلماء معنى كلام خديجة رضي الله عنها أنك لا يصيبك مكروه لما جعله الله سبحانه وتعالى فيك من مكارم الأخلاق وجميل الصفات ومحاسن الشمائل. کہتے ہیں کہ خدیجہ رضی اللہ عنہ نے جو بات کہی تھی کہ اللہ کبھی آپ کو ضائع نہیں کرے گا، اللہ کبھی آپ کو نقصان پہنچنے نہیں دے گا، وہ اس لیے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ میں کچھ ایسی صفات رکھی ہیں، کچھ ایسی عادات رکھی ہیں، کچھ ایسے اخلاق رکھے ہیں کہ ان اخلاق والا، ان عادات والا، ان اطوار والا کبھی نقصان میں نہیں جائے گا، کبھی نقصان نہیں اٹھائے گا. اور امام کرمانی رحمہ اللہ لکھتے ہیں وَفِيهِ أَنَّ خِصَالَ الْخَيْرِ سَبَبٌ لِلسَّلَامَةِ مِنْ مَصَارِعِ السُّوءِ وَالْمَكَارِمِ سَبَبْ لِدَفْعِ الْمَكَارِهِ. کہتے امام کرمانی رحمہ اللہ اس حدیث میں اس بات کی دلیل ہے کہ جس کے اندر اچھی صفات ہوں وہ صفات اس کو مصیبتوں سے نجات کا ذریعہ بنتی ہیں، اور جس آدمی کے اندر مکارم اخلاق ہوں، بہتر اخلاق ہوں، یہ اخلاق مصیبتوں سے نجات کا سبب بنتے ہیں، ذریعہ بنتے ہیں. اور امام عینی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ عام طور پر اچھے اخلاق، اچھی عادتیں، یہ ہر مصیبت، آفت،
اور ہر آزمائش سے نجات کا ایک بہترین ذریعہ ہیں۔ فَمَنْ كَثُرَ خَيْرُهُ حَسُنَتْ عَاقِبَتُهُ وَرُزِيَ لَهُ سَلَامَةُ الدِّينِ وَالدُّنِيَا۔ کہتے ہیں کہ جس کے اندر جتنی اچھی عادتیں ہوں گی اتنا ہی زیادہ اس کا انجام بہتر ہوتا ہے اور اتنا ہی زیادہ اپنے دین اور دنیا دونوں میں محفوظ رہتا ہے۔ اس سے کیا بات ہمیں پتا چلی؟ کہ ہمارے اخلاق بہتر ہونے چاہیے، ہمارے معاملات بہتر ہونے چاہیے۔ جیسا نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا خیر الناس انفعهم للناس، لوگوں میں سب سے بہتر وہ ہے جو لوگوں کو سب سے زیادہ نفع پہنچائے۔ اور مسلمان کون ہے؟ جس سے کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ اور صدقات کیا ہیں؟ صدقات کئی ہیں، اس میں سے ایک صدقہ یہ ہے کہ آپ کسی کو کوئی فائدہ پہنچا دو، اگر فائدہ نہیں پہنچا سکتے تو نقصان نہ پہنچاؤ۔ تو معزز حاضرین، یہ وہ اخلاق ہیں کہ بندہ اس کو اگر اپنا لے مصیبتوں سے نجات کا ذریعہ ہے۔ ابھی آپ لوگوں نے ترکی کے زلزلے کے تعلق سے سنا، بڑے زلزلے آئے، یکے بعد دیگرے 200 سے زائد جھٹکے محسوس کیے گئے، 3-4 بڑے بڑے زلزلے جس میں ہزاروں کی اموات ہوئیں۔ یاد رکھیں، جب امت مسلمہ یا انسان اللہ کے نافرمان ہونے لگیں، اللہ کے نافرمانی کو ہلکا سمجھنے لگیں، حرام کردہ چیزوں کا کھلم کھلا استعمال کرنے لگیں، تو یقیناً یہاں پر اللہ کا غصہ نازل ہوتا ہے۔ ہم جن کا نقصان ہوا ان کے تعلق سے رحم دل رکھتے ہیں، بہتر امید رکھتے ہیں، ان کے درد میں ہم شریک ہوتے ہیں، لیکن جہاں پر اللہ کی نافرمانی ہو، اللہ کی نافرمانی کو ہلکا سمجھا جائے، اللہ کو غصہ دلانے والے اعمال کو کھلم کھلا کیا جانے لگے، اور ایک مسلمان کو برا محسوس نہ ہو، ایک مسلمان اسے برا محسوس نہ کرے، یاد رکھیں اگر یہ احساس ہمارے دلوں سے ختم ہو جائے تو ہمارے دلوں سے ایمان ختم ہو جاتا ہے، ایمان ہمارے دلوں میں باقی نہیں رہتا۔ جیسا نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ برائی کو برائی آپ اپنے ہاتھ سے روکیں، زبان سے کہیں، یا کم از کم دل میں برا جانے، اگر دل میں بھی برا نہ جانے تو یاد رکھیں آپ کے دل میں ذرہ برابر بھی ایمان نہیں ہے۔ تو ایسے زلزلے، ایسی مصیبتیں قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہیں، کثرت زلازل، زلزلوں کا کثرت سے آنا۔ لیکن یہاں پر اپنے موضوع سے متعلق جو بات میں بتانا چاہتا ہوں کہ ایسی مصیبتوں سے نجات کا ذریعہ اگر کوئی بنتے ہیں تو یہ اعمال ہیں جو میں نے آپ کے سامنے گنائے، بندہ ان اعمال کو اپنی زندگی میں باقی رکھے، اللہ تعالیٰ حفاظت کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ حفاظت کر لیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی آزمائش اور مصیبتوں سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے دین کا پابند، نبی کریم علیہ السلام کی سنتوں کا پابند بنائے زندہ رکھے، اور اللہ تعالیٰ جب تک ہمیں زندہ رکھے ہر قسم کی آفتوں مصیبتوں سے آزمائشوں سے محفوظ رکھے، اور ایسے اعمال کے اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے جو اعمال ہمارے دین و دنیا کی کامیابی کا اور ہر قسم کی مصیبتوں سے نجات کا ذریعہ بنے، اور اللہ تعالیٰ جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمیں حسن خاتمہ نصیب فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.